आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सब लोगों के? उम्मीद है कि आप लोग ईमान और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं अल्लाह ताला के इस फरमान के साथ कि यकीनन हम ऐसे लोगों का अजर ज़ाया नहीं करते जो अच्छी तरह से अमल करते हैं। तो मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अच्छा सा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दुनिया में तो हम जो भी काम करना चाहते हैं उसे हम परफेक्शन पर लेकर जाना चाहते हैं और उसे हम बहुत अच्छा सा करना चाहते हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे के हम कुरान सीखें और सिखाएं तो उसी लेवल पे जाके परफेक्शन वाले लेवल पे जाके इंशाल्लाह। तो आज सबक 10A आओ कुरान समझे आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए का आगाज करते हैं इंशाल्लाह। जी, तो क्या आपने इस सबक की वीडियो देखी थी पिछले सबक की जो आपको लेसन्स जो वो मिले थे? तो आप हैंड रेज करके इंशाल्लाह मुझे बताएंगे और चैट बॉक्स में भी आप एक्टिव होंगे तो आप मुझे बताएंगे इंशाल्लाह ताला। क्या आपने जो है वो वीडियो देखी थी आप लोगों ने? जी, मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग ए, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपके वक्त में और आपकी सलाहियतों में बरकत डाले। अल्लाह ताला आप पर अपनी रहमतें नाजिल करें इस कुरान के जरिए जिसको आप सीखने के लिए वक्त लगा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला हमें इस इल्म पर अमल करने वाला बना दे। जी, पिछले इसबाक को हम इंशाल्लाह ताला देखेंगे। जी, इल्लल्लाहु का माने बताएं। इल्लल्लाहु। जी, ए बी सी डी। जी, इल्लल्लाहु। जी, नाज़िर करीम लास्ट 2 वाले देखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपके वक़्त में बरकत डाले। जी, सी मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग सी अल्हम्दुलिल्लाह। जी, इल्लल्लाह। जी, इसका सी आंसर है। जी, तर्जुमा कीजिए यौमी। यौमी इतना आसान। यौम दीन भी हमने पढ़ा था, अगर आपको याद हो। यौम ईद हमने पढ़ा था। जी, मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग बी, वेल डन, शाबाश। बिल्कुल इसका जवाब बी है। सबा कह रही हैं, जवेरिया भी, अजीज़ा भी कह रही हैं बी, बिनिश माशाल्लाह, ईमान आतिफ कह रही हैं, नादिया अल्हम्दुलिल्लाह। सल्लैता, ये अब आपका टेस्ट है। सल्लैता, और इसका आपने इशारा भी करना है। सल्लैता। तो आपने ये दुरूद में हमने पढ़ा था अल्हम्दुलिल्लाह, कितना प्यारा लेसन था पिछला। अल्लाह करे कि सभी वो लेसन देखें और उसको याद भी रखें। जी, मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग बी। जी, आपने दुरूद भेजा। सल्लैता। जी, वेल डन, आपने दुरूद भेजा। तो आज का सबक बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और इसे आगे फैलाने की तौफीक अता फरमाए। इस सबक में आज हम दुरूद के बाद की और नमाज के बाद की दुआएं देखेंगे और ग्रामर में यानी पार्ट बी, कुरान पार्ट में तो हम दुआएं देखेंगे ना, और ग्रामर पार्ट में हम फेल माजी के अगले सेट देखेंगे। नौसरा, ख्वाला का, जाकारा, आबदा, बहुत आसान। और नकाते तालीम या शौक देखेंगे इंशाल्लाह। और सबसे मजे की बात कि इस सबक में अगेन हम 14 नए अल्फाज सीखने वाले हैं जो कुरान में 928 दफा आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए कितना प्यारा फ्रेश फ्लावर। अल्लाह करे कि हमें जन्नत में भी प्यारा प्यारा घर, बागों वाला और इस तरह फूलों वाला घर मिले इस कुरान के तवस्सुत से। सबक नंबर 10 के खत्म होने तक आप 116 अल्फाज सीख चुके होंगे। बारकल्लाह, खुश नसीब हैं आप सब। यकीन करें आप वाकईतन खुश नसीब हैं। और मेरी तो दुआ है कि आप, अल्लाह ताला आपको इस पे इस्तिकामत भी दे कि अल्लाह ने आपको अपने कलाम के लिए चुना है और आपको अल्लाह ताला ने इस सबक के एंड तक 116 अल्फाज सिखा दिए जो कुरान में 28,000 से ज्यादा दफा आ चुके हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, यानी आप 28,000 अल्फाज कुरान के सीख चुके हैं और टारगेट हमारा क्या है? 78,000। तो देखिए किस कदर तेजी से वक्त गुजर रहा है और ये जो वक्त लगाया हुआ होगा इंशाल्लाह ये आपके लिए गवाह बनेगा। और होमवर्क को तो हम देखते हैं साथ साथ। 2 तलावत के होमवर्क, 5 मिनट तलावत के आपने इंशाल्लाह, और 2 पढ़ने के किताब से और बुकलेट से। ठीक हो गया? और सुनने का, और कोई ना कोई अपना साथी जरूर बनाए। आप यकीन करें कि दुनिया में भी नेक दोस्त काम आता है और आखिरत में भी नेक साथी जो है वो आपके साथ होगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको नेक और सौलिहीन में से कर दे। तो जिस दुआ आज हमने कौन सी सीखनी है, इतनी प्यारी दुआ है, आप यकीन करें बहुत खूबसूरत दुआ है, बहुत प्यारी दुआ जो हम हर रोज नमाज में पढ़ते हैं। लेकिन क्या वाकईतन हम इसका मीनिंग भी जानते हैं? तो आइए देखिए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना। ऐ हमारे रब, दे हमें दुनिया में भलाई। जी, तो रब्बना
ये आप सब इससे वाकिफ हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह इस वर्ड से। और टेबल हमने देखा था रब्बुहु, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुम, रब्बना, रब्बुना, और यहाँ पे वर्ड है रब्बना, ए हमारे रब। तो याद करिए जब हमने रब के मीनिंग में देखा था तो कितना प्यारा हमने इसका मीनिंग देखा था कि किस तरह अल्लाह ताला हमारे एक एक खुलिये की परवरिश कर रहा है, प्यार से, मोहब्बत से, अपनी रहमत के साथ। फिर आतिना, आतिना के दो टुकड़े हैं, आतिना, और इसमें इशारा होगा आतिना, आती दे, और ना हमें, आतिना दे हमें। और आपने अक्सर ही कुरान में ये वाली आयत भी सुनी होगी, आकिमुस्सलाता व आतु ज़का व आतु, आती, आतू, ठीक है, इससे आपको इंशाल्लाह ताला याद भी रहेगा। आतिना दे हमें। नेक्स्ट हम इंशाल्लाह ताला देखेंगे फिर दुनिया, अल्हम्दुलिल्लाह फिर दुनिया को हम देखेंगे। फी हम सब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं और दुनिया भी हम बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन इससे पहले हम दुनिया के बारे में हम जानेंगे कि दुनिया है क्या, जिसके पीछे हमने दौड़ लगाई हुई है। तो हमने पीछे कहीं पढ़ा था कबीर बड़ा और अकबर बहुत बड़ा, और आज आप पढ़ रहे हैं कुबरा, अकबर के बाद कुबरा, अकबर बहुत बड़ा और कुबरा किसी बड़ी चीज को कहते हैं। इसी तरह असगर, सगीर हमने पढ़ा था छोटा, असगर बहुत छोटा, सुगरा किसी बहुत छोटी चीज को कहते हैं। अदना और दुनिया, अदना और दुनिया, कोई बता सकता है अदना का क्या मतलब है? चैट बॉक्स में देखते हैं कौन बताता है, किसको पता है अदना क्या? अगर कोई आपसे कहे कि आप आला चीज लेना चाहते हैं या अदना, तो आपके जहन में क्या चीज आती है, इसका क्या मतलब है? जी, अलीजे कह रही आला, बिनते आदम कह रही है छोटा, हकीर, जी सईदा ने कहा हकीर, बिल्कुल मामूली, जी। और अदना जो है हकीर चीज को, घटिया चीज को कहते हैं, अदना कहते हैं घटिया चीज को। और दुनिया देख लें जो किस वर्ड से निकली है, अदना से निकली है। तो ये अब आपने अपने जहन में भी रखना है कि हम किस चीज के पीछे भाग रहे हैं। फिर दुनिया, दुनिया में, और दुनिया का जो लफ्ज है ना वो कुरान में 115 दफा आया है, 115 दफा, जी। हसना, बहुत मजे की बात, हसन जो है वो अच्छाई को कहते हैं। और हसना अगर हमने जो है इसका मुअन्नस बनाना है तो हमने सीखा था कि गोल ता एंड पे लगा दो, तो हसन अच्छा या भलाई, और हसना जो है वो फीमेल यानी मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हसन और कुरान में 31 टाइम आया है। और फिर आगे अगर आपने इसका जमा बनाना है मुअन्नस का, तो हम सब जानते हैं अलिफ और ता लगा देते हैं तो वो मुअन्नस बन जाता है। तो कितने अल्हम्दुलिल्लाह कितना अच्छा आप फेमिलियर हो गए ना, हसन, हसन से हसना गोल ता लगा के, और हसना से हसनात यानी ज्यादा सारी भलाइयां। तो आए इसका मुताला गौर फिक्र करते हैं शौर और एहसास के साथ, और इसके असबाब भी हम देखते हैं इंशाल्लाह कि असबाब में हमने इसमें हम क्या सीखने जा रहे हैं, इससे हम क्या सबक लेने जा रहे हैं। तो आप देखिएगा कि अक्सर जो हमारी दुआएं हैं ना रब्बा ना से शुरू होती हैं। आप कुरान में हाईलाइट करिएगा कभी कुरान पढ़ते हुए, तलावत करते हुए, ज्यादातर दुआएं हमारी रब्बा ना से शुरू होती हैं। तो रब की तशरीह तो आप सबको याद है ना, कि हर जरूरत को पूरी करने वाला और हमारी परवरिश करने वाला हर जरूरत को पूरी करने वाला और परवरिश करने वाला। तो हम आगे देखेंगे कि हसना बेसिकली क्या है। हसना अभी हमने पढ़ा तो है कि भलाई है, लेकिन अगर हम देखें तो इसमें कौन कौन सी चीजें शामिल है, जरूरियात जिंदगी, यानी जो जो चीजों की हमें नीड्स है एक आम इंसान को, सेहत की, ज़ाहिर खानदान की कामयाबी भी चाहिए, इज्जत चाहिए, वकार चाहिए, माल दौलत, नौकरी चाहिए, तजारत भी चाहिए, खानदान भी मेंटेन करना है, बच्चे दोस्त वगैरह सब कुछ जो है वो हसना में आ जाता है। और वो चीजें जो आखिरत के लिए सूदमंद है यानी फायदा मंद है, जैसे फायदा मंद इल्म यानी नफामंद इल्म और सही अकीदा, अच्छे अमाल, इखलास, अच्छे अखलाक और तरबियत वगैरह। और इसी तरह अमन सुकून जिसमें इस्लाम के अहकाम पर अमल किया जाए। लेकिन एक बात याद रखिएगा, कोई भी चीज, कुछ भी दुनिया का, चाहे वो माल है, दौलत है, औलाद है, नौकरी है, तजारत है, कुछ भी वट एवर हसना नहीं है अगर वो आपकी आखिरत को बर्बाद कर रहा है। बस यहाँ से आपने हसना की डेफिनेशन अपने जहन में रखनी है कि हर वो चीज जिसने आपकी आखिरत बर्बाद कर दी वो हसना की लिस्ट से निकल गई। तो एहतसाब, क्या कभी मैंने सोचा है कि दुनिया में मैं किन किन चीजों के पीछे मैंने दौड़ लगाई हुई है? क्या जिन चीजों के पीछे मैं दौड़ लगा रहा हूँ वो ठीक है?
اور اسے مانگنے کے بعد اگر مجھے وہ ٹھیک چیز نہیں ملی کافی کوشش کرنے کے بعد بھی، تو اس کے بعد بھی کیا میں مطمئن رہتا ہوں؟ اور اس کے بعد پھر میں نے پلان بنانا ہے کہ روزانہ کا صبح سے شام تک ایک اسکیڈول میں نے تیار کرنا ہے، اور میں نے دیکھنا ہے کہ میں ایسے کون سے کام کروں جس سے مجھے دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں نصیب ہو۔ تو یہ اس کو آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ پلان آؤٹ کرنا ہے۔ تو آپ سب اونچی آواز میں انشاءاللہ اس کو پڑھیں گے، شعور کے ساتھ، احساس کے ساتھ، آنکھیں بند کر کے، تصور کے ساتھ، ربنا اپنے رب کو یاد کرتے ہوئے، آتنا فی دنیا حسنا، اے ہمارے رب دے ہمیں دنیا کی بھلائیاں۔ جی چیٹ باکس میں آ جائیں سب، انشاءاللہ ایکٹیو ہو جائیں چیٹ باکس میں۔ جی آتنا، آتنا ابھی آپ کو بتایا تھا جی، ABC، جی آتنا اشارہ بھی سب نے کرنا، لائبہ نے بھی بی کہا، اقصا، ایمان، فاطمہ، بینش، ماشاءاللہ ماشاءاللہ سب ایکٹیو ہیں الحمدللہ۔ اور بی، جی بالکل اس کا آنسر دیکھتے ہیں کیا ہے اس کا آنسر۔ اس کا آنسر بھی دے ہمیں۔ دنیا کی حسنہ میں کیا چیزیں شامل ہیں؟ اور سے دیکھنا ہے کیا ایک سے زیادہ آنسرز ہیں؟ ضروریات زندگی، علم اور ایمان، ABCD، جی مجھے بتائیں کون سا؟ ایک سے زائد کا جواب کا آپ نے جی آل، جی بالکل آل، کسی نے لکھا ہے آل، نام اوپر چلا گیا، ہمارا بھی کہہ رہی ہیں، لائبہ آل کہہ رہی ہیں، بنت آدم آل کہہ رہی ہیں، جی آل بالکل ساری چیزیں اس میں شامل ہیں دنیا کی حسنہ میں۔ جی اگلی آیت ہماری وفل آخرہ، وفل آخراتی حسنہ، اور آخرت میں بھلائی۔ وفی ہم بہت اچھے سے جانتے ہیں، وہ فی میں، تو آخر آخری، اور آخرہ گول تا جب لگا دیا آخرات، تو یہ کیا بن گیا؟ آخرت۔ اور یہ قرآن میں 115 دفعہ آیا ہے، آخرت قرآن میں 115 دفعہ آیا۔ اور حسن، حسن سے ہم نے پڑھا تھا نا، حسنہ گولتا لگا کے، تو اسی طرح آخر سے آخرہ گولتا لگا کے، اس کا مطلب ہے کہ یہ مؤنث ہے، گولتا لگے نا اس کے اینڈ پہ۔ تو اسباق ہم نے کیا سیکھنے سے؟ آخرت کی بھلائیوں سے کیا مراد ہے؟ آخرت کی بھلائیوں میں اللہ تعالیٰ کی رضا شامل ہے، اللہ کی خوشنودی، اور پھر جنت، پھر سب سے بڑی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت، سارے گھر والوں کا ہمیشہ کا ساتھ۔ لیکن دنیا میں ہمارے گھر والے ہم سے جدا ہو جاتے ہیں، ناراض ہو جاتے ہیں، بدگمانیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں ہمارے پیاروں کے ساتھ، لیکن آخرت میں ہم سب یہی چاہتے ہیں کہ ہم سب اکٹھے ہوئے جائیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے دیدار کا موقع اور اس کی رضا۔ تو یہ ہے آخرت کی بھلائیاں، آخرت کی حسنات۔ تو تصور اور احساس کے ساتھ انشاءاللہ ہم اس کو پڑھیں گے، سب پڑھیں گے، وفل آخراتی حسنہ، اور آخرت میں بھلائی۔ جی تو آپ سب انشاءاللہ چیٹ باکس میں آئیں گے۔ جی وفل آخرات کا معنی، وفل آخراتی کا معنی، جی سی موسٹ آف یو آر آنسرنگ سی الحمدللہ، چیٹ باکس میں سب ماشاءاللہ بہت ایکٹیو ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جس طرح آپ جلدی سے آنسر دیتے ہیں نا، اللہ آپ کو جلدی سے جنت میں بھی لے جائے انشاءاللہ، کسی کو بھی جنت کے دروازے پہ انتظار نہ کرنا پڑے، ہم سب کے سمیت۔ تو آخرت کی حسنہ میں کیا شامل ہے؟ ABCD، جی سوچ کر جواب دینا ہے، ABCD، جی فائزہ کہہ رہی ہیں آل، عروج کہہ رہی ہیں آل، جی لائبہ رزاق کہہ رہی ہیں آل، جی بالکل۔ جی یہ اگلی آیت ہے، وقنا عذاب النار، وقنا اور بچا ہمیں، عذاب، عذاب سے، النار آگ کے۔ تو وقنا ہم نے دیکھنا ہے، جی کون بتائے گا وقنا کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 1 2 3۔ اور آج ایک انٹرسٹنگ بات آپ سیکھنے جا رہے ہیں کہ عربی کتنی وسعت والی لینگویج ہے۔ جی موسٹ آف یو آر آنسرنگ، اقصا کہہ رہی ہیں 3، ہمارا بھی کہہ رہی ہیں 3 ہیں، سمینہ خالد کہہ رہی ہیں 3، فنش 3، جی بالکل 3 ٹکڑے ہیں، وا قی نا، وا اور کی بچا نہ ہمیں۔ اور آپ دیکھیں کی، دیکھیں چھوٹا سا ورڈ ہے، کاف کے نیچے زیر ہے کی، اور اس کا پورا ایک مطلب ہے بچا، باقی نہ، ہے نا انٹرسٹنگ بات، اور کس قدر وسعت ہے عربک لینگویج میں۔ عذاب تو آپ فیملیئر ہیں اردو سے، عذاب، النار فیملیئر ہیں آپ، قرآن میں 145 دفعہ ہے، اللہم اجرنا من النار، اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچا لے۔ النار آگ، تو مطالعہ اور فکر کریں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ نے ہر مسلمان کو نوازا ہے، لیکن اگر کوئی مسلمان گناہ گار ہے، اور ہم سب گناہ گار ہیں، تو جنت میں داخلے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی صفائی کریں گے، اور یہ صفائی بہت زیادہ ضروری ہے۔ علماء کرام کے مطابق اس صفائی کی مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، مثلاً
دنیا میں ہی استغفار کر لینا، اللہ سے معافی مانگ لینا. دنیا میں جو بھی آزمائشیں، مصیبتیں، مشکلات آتی ہیں وہ بھی ہماری صفائی کا ذریعہ ہے. موت پر مشقت کرنا، پھر قبر کی اور حشر کی سختیاں برداشت کرنا، اگر یہ بھی کافی نہ ہو تو اس شخص کو آگ میں ڈالا جائے گا. تو یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ مسلمان بھی آگ میں ڈالے جائیں گے تاکہ ان کی صفائی ہو جائے اور اس کے بعد ان کو جنت میں داخلہ نصیب ہو. تو صفائی کی سب صورتوں میں سب سے آسان جو طریقہ ہے وہ استغفار کا ہے، اس لیے ہم سب کو بہت زیادہ استغفار کرتے رہنا چاہیے. کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے؟ کہ آپ معصوم تھے. اگر چاہے تو اللہ کسی کو بھی معاف کر سکتا ہے اور اپنی رحمت سے سیدھا جنت میں داخل کر سکتا ہے. دعا کریں گے کہ اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. تو آپ سب تصور اور احساس کے ساتھ انشاءاللہ اس کو پڑھیں گے. وقینا عذاب النار، اونچی آواز میں آپ کے کانوں کا آواز جائے، اور بچا ہمیں عذاب سے آگ کے. آمین. اللہ تعالیٰ میری دعا ہے اللہ سے جتنے لوگ کلاس لے رہے ہیں اور جتنے لوگ کلاس نہیں لے سکے ان سب کو اللہ تعالیٰ اس آگ کے عذاب سے بچا لے. الحمدللہ. جی چیٹ باکس میں آپ کو آنا ہوگا واقعہم. ابھی ہم نے واقعی نہ پڑھا تھا، واقعی نہ، اور اگر ہم کہ واقعہم تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ واقعہم. ABCD. جی موسٹ آف یو آر آنسرنگ بی. جی بالکل. اور بچا انہیں. واقعہم اور بچا انہیں. جی بالکل. واقعی نہ. واقعی نہ میں کتنے الفاظ؟ ابھی میں نے آپ سے کوشچن پوچھا تھا 1 2 3 کتنے الفاظ ہیں؟ جی امارا کہہ رہی ہیں 3 الفاظ ہیں. جی ویل ڈن بنش لائبہ بنت آدم عروج فائزہ سمینہ نادیہ عظما. بالکل واقعہ میں 3 الفاظ ہیں. ایک مسلمان کے گناہ جھڑتے ہیں، کب جھڑ جاتے ہیں؟ ABCD. جی کب کب جھڑتے ہیں؟ جی سارے ہی اس کے جواب ہیں. جی تو نماز کے بعد پڑھنے کی ایک اہم دعا آج ہم سیکھنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور مجھے امید ہے کہ آپ نے پچھلی دعا بھی یاد کی ہوگی جو ہم نے سیکھی تھی، ہے نا؟ جی حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا، فرمایا اے معاذ اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں. پھر فرمایا میں تم کو وصیت کرتا ہوں اے معاذ نماز کے بعد یہ پڑھنا کبھی نہ ہو. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ سے ہی نہیں کہہ رہے، ہم سب کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ نماز کے بعد ہم یہ دعا کبھی پڑھنا نہ بھولیں. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. تو یہ دعا ہے، چھوٹی سی دعا ہے دیکھیں، لیکن اس کے اندر وسعت کتنی ہے وہ ہم دیکھیں گے انشاءاللہ آج. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آج ہی یہ دعا یاد کروا دے اور ہم سب کبھی بھی نماز کے بعد یہ دعا پڑھنے کو نہ بھولیں. دعا کی اہمیت کا احساس کیجئے کہ کس طرح رسول اللہ نے اتنا زور دیا حضرت معاذ کو اور یہ دعا سکھلائی. پہلے ان کا ہاتھ پکڑا. دیکھیں جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں نا اکثر ہم اپنے بچوں سے یا اپنے دوستوں سے کہ یہ کر لو، لیکن جب ہم کسی کو احساس دلانا چاہتے ہیں تو ہمارے ایکشنز میں وہ چیز آ جاتی ہے. تو دیکھیں رسول اللہ نے کیا کیا، حضرت معاذ کا ہاتھ پکڑ لیا، پھر قسم بھی کھائی اور پھر اس بات کا یقین دلایا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اور پھر کہا کہ میں تمہیں وصیت کرنے لگا ہوں، اور پھر وصیت کیا کی کہ اس دعا کو کبھی مت چھوڑنا. تو تصور اور احساس کے ساتھ آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کو جو ہے نا وہ دیکھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور آپ سب بھی آج اپنے آپ سے وعدہ کریں کہ ہم بھی کبھی اس دعا کو نہیں چھوڑیں. تو نماز کے بعد پڑھنے کی اہم دعا کیا ہے؟ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. بہت آسان ہے. آئیں اس کو ڈیٹیل میں ہم دیکھتے ہیں. اور موسٹ آف اس جو ہے نا وہ فیملیئر ہے کس سے؟ اللہم سے. تو وہ دیکھنے کی ضرورت نہیں. آئنی آئنی آئن اور نی 2 ٹکڑے ہیں اس کے. آئن اور نی مدد کر میری. آئنی میری مدد فرما. اے اللہ میری مدد فرما. آئنی آؤن سے بھی نکلا ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو ہم نے سورہ فاتحہ میں نستعین پڑھا تھا تو استعانت یہ ملتے جلتے روٹ ورڈ ہیں ان کے. اللہ آگے ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. اللہ ذکری کا دیکھیں اللہ ذکری کا میں 3 ٹکڑے ہیں. اللہ پر ذکری ذکر یعنی یاد اور کا تیری یاد کرنے پر. تو ہم اللہ سے کیا مدد مانگ رہے کہ اللہ میری مدد فرما تجھے یاد کرنے کے لیے. تو دیکھیں اللہ کو یاد کرنے کے لیے بھی ہمیں توفیق چاہیے اور اللہ کی مدد چاہیے. وہ شکری کا واہ اور
शुक्री शुक्र का तेरी, ठीक हो गया, और तेरे शुक्र करने का, और उसके बाद वह हुस्नी, हुस्न हमने पीछे देखा, अच्छाई या भलाई, और ये कुरान में 13 दफा आया। इबादतिक, तेरी इबादत, इबादतिक, तेरी इबादत, इबादतिक। तो देखें इसको मुताला और फिक्र से, और इसके असबाब को हम इंशाल्लाह ताला देखेंगे कि इस दुआ से हमने सीखना क्या है। इस कदर प्यारी दुआ है, इस कदर प्यारी दुआ है कि नमाज के बाद एहसास के साथ हम दुआ करें कि अल्लाह, अगरचे कि मैंने अभी नमाज पढ़ी है मगर मैं उस तरह तो नहीं पढ़ सका जैसा कि मुझे पढ़नी चाहिए थी, और इसलिए मेरी मदद फरमा कि अगली बार मैं तेरी और अच्छी इबादत कर सकूं। और आप सब जानते हैं कि हमारी नमाजें कैसी हैं, तो ये दुआ मांगना हम सबके लिए कितना ज्यादा जरूरी है। और फिर ये कि अल्लाह, अब नमाज के बाद भी मैं दुनिया के कामों में तुझे भूल ना जाऊं, और तेरी याद रखने पर, तेरा जिक्र करने पर मेरी मदद कर। और जब तक हम अल्लाह ताला से मदद करते मांगते रहेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह को तो मांगना बहुत पसंद है। अल्लाह वाहिद बादशाह है जो चाहते हैं कि इंसान उससे मांगे, और ना मांगने पर अल्लाह नाराज होते हैं। तो जिक्र, इंसान अल्लाह को याद नहीं रखता, भूलता रहता है, इसलिए कि दुनिया बड़ी शिद्दत से हमें अपनी तरफ है। दुनिया के कामों में, नफा नुकसान में, कारोबार में इंसान डूबा रहता है, हर वक्त इसी सोच में रहता है। तो अल्लाह से जिक्र की जो है तौफीक मांगनी है। फिर शुक्र, खासकर खुशहाली और नेमतों के वक्त हम अल्लाह को बिल्कुल भूल जाते हैं, तकब्बुर में भी आ जाते हैं, अपनी सलाहियतों पर बड़ा डिपेंड करने लग जाते हैं ना। तो इसमें भी अमली शुक्र करना याद नहीं रहता, यानी नेमतों का सही इस्तेमाल करना याद नहीं रहता। अच्छी इबादत की फिर तौफीक मांगना, अल्लाह से मदद मांगना, कि अक्सर हम नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन फर इधर उधर सोचते हुए बगैर एहसास के, कभी जान पर सुस्ती के साथ, जान बूझ कर सुस्ती के साथ भी पढ़ते हैं। तो अस्तगफिरुल्लाह, अच्छी इबादत करना चाहिए, यानी ऐसी इबादत जो अल्लाह ताला को पसंद आ जाए। तो ए अल्लाह, हम सब इस तरह की जिंदगी गुजारें और इस तरह की इबादत करें कि वो तेरी बेहतरीन इबादत हो। चलिए सब तसव्वुर और एहसास और दुआ के साथ इसकी प्रैक्टिस कर लें। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। ऐ अल्लाह, मदद फरमा मेरी तेरी याद करने पर और तेरा शुक्र करने पर और तेरी अच्छी इबादत करने पर। तो चैट बॉक्स में आ जाए सब इंशाल्लाह। जी, चैट बॉक्स में आ जाए आप। जी, आईनी का तर्जमा कीजिए, क्या था? ABCD याद है आईनी का? अगर आपने इशारा भी करना है, और ऑन से आपने याद भी रखना। जी, मोस्ट ऑफ यू आर आंसर डी, माशाल्लाह बाराकल्लाह, बड़े ज़हीन है आप सारे। अल्लाह ताला ने देखिए आपकी ज़ियारत अपने कुरान के लिए इस्तेमाल किया। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका, ये दुआ नमाज के बाद पढ़ने की वजह क्या है? एक वजह बताओ। ABCD, जी, किस लिए? जी, सईदा कह रही हैं सी। जी, लाइबा भी सी कह रही हैं, अमारा सी कह रही हैं, विनिश, समीना, ईमान, आतिफ कह रही हैं सी, उस्मा कह रही हैं जी, तंजीला कह रही हैं सी। जी, ताकि अल्लाह के कामों में अल्लाह को हम याद रख सकें। ये रसूल अल्लाह कितनी दफा इस्तगफार करते थे? ABCD कितनी दफा इस्तगफार करते थे? फातिमा कह रही हैं जी, सईदा, रूज, अलीजे कह रही हैं भी जी 100 दफा, बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे अल्लाह से दुआ है कि आपने जो कुछ सीखा है इसमें, अल्लाह ताला जो है वो आपको बेहतरीन सीखने वाला और बेहतरीन सिखाने वाला बना। और पूरी कोशिश कीजिए कि आप जो है वो अल्लाह ताला, ये दुआ जो है वो आप याद कर लें। अगर याद नहीं होती तो आप लिख के, जहाँ आप नमाज पढ़ते हैं ना वहां रख लें, और ये कि आसानी से फिर आपको याद हो जाएगी। फौरन नमाज के बाद आप ये दुआ पढ़ेंगे तो आप दिन में भी अगर 5 दफा पढ़ लेंगे तो 2-3 दिनों में ही आपको इंशाल्लाह ये याद हो जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह जी, ग्रामर का लेसन इंशाल्लाह ताला शुरू करते हैं इंशाल्लाह। 1 मिनट ब्रेक होगी इंशाल्लाह, राइट आफ्टर 1 मिनट आप क्लास शुरू करेंगे इंशाल्लाह। रिकॉर्डिंग स्टॉप कर लें। जी, अजान ब्रेक हो रही है, पहले अजान ब्रेक ले लेते हैं इंशाल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक 10 भी आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। ग्रामर पार्ट में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। रेस्ट भी हो गए बीच में अल्हम्दुलिल्लाह। एक ठंडा सांस लीजिए और ग्रामर पार्ट के लिए आप जो है ना वो एक्टिव हो जाए इंशाल्लाह। तो जी शुरू करते हैं इंशाल्लाह, अल्लाह की रहमत और अल्लाह की बरकत से।
اللہ کی توفیق سے کیا آپ نے گوگل کوئز کیا تھا؟ جی ABCD جی ساتھ ساتھ اگر آپ کریں گے تو بہت آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ. جی موسٹ آف یو آر آنسرنگ A. ویل ڈن ماشاءاللہ. اللہ آپ کے وقت میں برکت ڈالے. جی گوگل کوئز آپ لوگوں نے کیا تھا الحمدللہ. جی قواعد میں آج ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. جیسے ہم نے پیچھے 3 دیکھے تھے نا ہم نے الحمدللہ فعل جعل فتح دیکھا تھا. آج ہم انشاءاللہ فعل ماضی میں دیکھیں گے نصر خلق ذکر عبد. بہت آسان. پریکٹس کر لیں گے تو اور زیادہ آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ. اور گرامر جیسا کہ ہم جانتے ہیں ٹوٹل فزیکل انٹریکشن کے ساتھ. تو آج یہ ٹوٹل فزیکل انٹریکشن جو ہے نا وہ آج کوئی اور کروائے گا. کس طرح ہم کرتے ہیں؟ ہینڈ ریز کریں کون کروائے گا؟ یہ کون بتائے گا کہ ہم کس طرح کرتے ہیں؟ جی سب سے پہلے ہینڈ ریز کریں. جی ہم نہ کریں کہہ رہے ہیں کہ وہ کروائیں. جی ہم نہ آپ کروائیں. ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. جی جی ہم نہ آواز نہیں آ رہی ہم نہ مجھے آپ کی. جی ہم نہ کی آواز نہیں آ رہی. ہمارا آپ کروا دو. ہمارا آپ کروا دیں ہم نہ. میرا خیال ہے شاید مائک. جی سنیے دیکھیے میم آ رہی ہے ابھی. ہاں جی بالکل آواز آ رہی ہے ہم نہ آ رہی ہے. آگے بولیے. جی کروائیں ہم نہ. آ رہی ہے آپ کی آواز. جی کروائیں. چلے میں کروا دیتی ہوں. چلے آج میں کروا دیتی ہوں انشاءاللہ. کل جو ہے نا کوئی نہ کوئی کروائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. سنیے. ہاں جی دیکھیے سوچئے بولیے بتائیے دل سے کیجئے مل کے کیجئے. ٹھیک ہے یہ ہمارا ہو گیا ٹوٹل فزیکل انٹریکشن انشاءاللہ. تو جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں اسم ہم پڑھ چکے. ہم نے اس کی نشانیاں بھی دیکھ لی تھی کہ اگر شروع میں ال آئے اینڈ پہ تنوین آئے واو نون آئے یا نون آئے یا الف اور تا آئے تو وہ اسم ہوتا ہے. پھر ہم نے الحمدللہ حرف دیکھ لیے تھے جو اسم اور فعل کو ملانے کے کام آتا ہے اور ان کو ہم نے پہ ملا کے بھی دیکھا تھا. اس کے بعد اب ہم فعل دیکھ رہے ہیں اور فعل میں ہم فعل ماضی دیکھ رہے ہیں. تو آئے اس کو ایک دفعہ ریوائز کر لیتے ہیں. جی ہمارا شیخ کا ہینڈ ریز ہے. جی ہمارا یہ ربہ کا ٹیبل آپ کروا سکتے ہیں. اسم کا ٹیبل آپ کروا دیتی ہوں. ربو ہو رباہم ربہم ربو ہو ربوہم ربوٹا ربی ربوتم ربنا ربنا. ربیہا ہاں جی ربنا ربوہا. ربوہا. جی ہاں ویل جی ڈن. جی صبا آپ کروا دیں حرف والا ٹیبل اور مطلب بھی بتائیں ساتھ میں. لہو لہم لکا لی لکم لنا. اور لہا ویل ڈن ماشاءاللہ بہت اچھا کروایا الحمدللہ. جی تو فعل ہم دیکھ رہے تھے الحمدللہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا ریویژن میں بھی اور پچھلے لیسن میں بھی کہ فعل جو ہے وہ کتنے حروف سے مل کر بنے گا 3 سے. تو جیسے ہم نے دیکھا تھا پچھلے لیسن میں فعل فعلنا فتح فاتحہ. اس کے بعد ہم نے دیکھا نوسرا. آج ہم دیکھیں گے اور ضربا آج ہم دیکھیں گے. تو فعل کی 3 قسمیں ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ دیکھنی ہے اور یہ تھوڑی قسمیں جو ہے نا وہ اردو سے اور انگلش سے ذرا مختلف ہے. فعل ماضی وہ جو گزر چکا ہے. فعل مضارع جو ابھی ہونا ہے یا ہو رہا ہے. اور فعل امر حکم دینا یا گزارش کرنا. اس میں دونوں چیزیں آ جائیں گی. تو فعل ماضی کو ہم دیکھ رہے تھے جو ہو گیا یعنی پرفیکٹ ٹینس جو چیز ہو چکی ہو. تو اس میں ہم نے ٹیبل دیکھا تھا فعلہ کا ٹیبل دیکھا تھا جو کہ اس ٹیبل پہ یعنی اس پیٹرن پہ 9000 ان نمونوں پر الفاظ. ٹھیک ہے تو لائبہ جو ہے نا وہ ہمیں فعلہ کا ٹیبل کروائیں گے. لائبہ رضا. جی لائبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فعل اس نے کیا فعلوا ان سب نے کیا فعلت آپ نے کیا فعلت میں نے کیا فعلتم آپ سب نے کیا فعلنا ہم سب نے کیا فعلها اس جی وہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ صورت میں کیسے کیا وہ آگے انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جی بہت اچھا آپ نے کروایا لائبہ. ویل ڈن بارک اللہ. جی جو ہے نا عائشہ صدیقی جو ہے وہ سوال کریں گی
اور صبا جو ہے وہ ان کے آنسرس کریں گے. ٹھیک ہے, عائشہ سوال کریں گی اور صبا ان کو آنسر دے گی. یہ جو ٹیبل ابھی آیا سامنے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام عائشہ. جی عائشہ آپ سوال کریں اور صبا آپ جواب دے دیں. هل فعل نعم فعل هل فعلوا نعم فعلوا هل فعلت نعم فعلت هل فعلتم هل فعلتم نعم فعلنا. ویل ڈن, ماشاء اللہ, بہت اچھا ہو گیا. الحمدللہ الحمدللہ. تو پچھلے اسباق سے ہم سوال لے لیں. من ربکم کا مطلب بتائیے, اور آپ نے اس کا اشارہ بھی کرنا ہے. من ربکم, من جانب سے ہم نے من پڑھا تھا نا, اگر آپ کو یاد ہو. جی اے بی سی ڈی. جی موسٹ آف یو آر آنسرنگ ڈی. جی بالکل, من ربکم بالکل صحیح آپ نے جواب دیا. فیکم رسولہ, اب یہ دو لفظ ہیں اور دونوں میں اشارے بھی ہیں. دیکھیں فیکم رسولہ, پہلے فیکم کا آپ کریں گے. فیکم آپ پڑھ چکے ہیں, فیکم رسولہ. پھر آپ نے دیکھنا انشاءاللہ. جی سعیدہ کہہ رہی ہے سی, ہمارا کہہ رہی ہیں آمنہ, ناہید کہہ رہی ہے سی. جی بالکل آپ سب میں اس کا رسول ہے. لکم دینکم کا آنسر کریں. اس کا کیا معنی ہوگا؟ لکم دینکم, اے بی سی ڈی. لکم, پہلے لکم کا آپ نے جو ہے وہ انشاءاللہ اشارہ کرنا ہے, پھر دینکم کا. جی صبا بابر کہہ رہی ہے بی, علیزہ کہہ رہی ہے بی, فائزہ کہہ رہی ہے بی, ہمارا بی. جی ویل ڈن, تمہارے لیے تمہارا دین. تو آج کا سبق بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہے الحمدللہ. تو سارے انشاءاللہ کوشش کریں کہ جو ہے وہ انشاءاللہ پارٹیسپیٹ کریں انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا. تو آج کا جو سیٹ ہے نا وہ ہم نے دیکھنا ہے ناصرہ, مدد کی اس نے. ناصر آپ نے جو ہے ناصر نام بھی سنا ہوگا نا, اس سے آپ کو یاد رہے گا انشاءاللہ. پھر خلقہ, پیدا کیا اس نے. عبادہ, عبادت کی اس نے. ذاکرہ, یاد کیا اس نے. سارے آپ کو ماشاءاللہ نا. تو ون بائی ون ہم انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے انشاءاللہ. اور سب پارٹیسپیٹ کریں, سب ہینڈ ریز کریں انشاءاللہ. ایک دفعہ میں ٹیبل کرواؤں گی اور آپ پھر اس کے بعد آپ میں سے دو لوگ کروائیں گے. ٹھیک ہے, تو آپ اپنے ہینڈ ریز رکھیں, سبھی پارٹیسپیٹ کریں گے انشاءاللہ. تو ابھی کا ٹیبل میں کرواؤں گی اور اس کے بعد آمنہ شہباز نے جو ہے نا وہ ٹیبل کروایا. ٹھیک ہو گیا. جی ناصرہ, ناصرہ اس نے مدد کی. ناصرو ان سب نے مدد کی. نصرتا آپ نے مدد کی. نصرتو میں نے مدد کی. نصرتم آپ سب نے مدد کی. نصرنا ہم سب نے مدد کی. جی آمنہ اب آپ ریوائز کروا دیں, اس کے بعد عائشہ صدیقہ ریوائز کروا. پہلے آمنہ بسم اللہ. نصارہ اس نے مدد کی. نصارو ان سب نے مدد کی. نصرتا آپ نے مدد کی. نصرتو نصر میں نے مدد کی. نصرتم آپ سب نے مدد کی. نصرنا ہم سب نے مدد کی. بارک اللہ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی عائشہ اب آپ کروا دیں. جی عائشہ اب آپ یہ والا ٹیبل ریوائز کروا دیں. نصر اس نے مدد کی. جی آگے. کرواؤں میم؟ جی بیٹے کروائیں, بالکل کروائیں. جی عائشہ کروائیں. نصر اس نے مدد کی. نصرو ان سب نے مدد کی. نصرتا آپ نے مدد کی. نصرتو میں نے مدد کی. نصرتم آپ سب نے مدد کی. نصرنا ہم سب نے مدد کی. ماشاء اللہ بارک اللہ, بہت اچھا کروایا الحمدللہ. اگلے جو ٹیبل آئے گا نا تو وہ میرا خیال ہے اگلی جو ہے وہ ہمارا آئے گا ڈائلاگ انشاءاللہ. جی بالکل ڈائلاگ. تو یہ جو ڈائلاگ ہے نا یہ ایمان کروائیں گی سوال اور جواب کروائیں گی ہدا. تو آپ لوگ تیار ہیں, ایک دفعہ میں ریوائز کروا دیتی, پھر ایمان سوال کریں گی اور ہدا جو ہے نا وہ اس کے جواب دیں گے. حل ناصرہ کیا اس نے مدد کی. نام ناصرہ ہاں اس نے مدد کی. حل ناصرو کیا ان سب نے مدد کی. نام ناصرو ہاں ان سب نے مدد کی. حل نصرتا کیا آپ نے مدد کی. نام نصرتو ہاں میں نے مدد کی. حل نصرتم کیا آپ سب نے مدد کی. نام نصرنا ہاں ہم سب نے مدد کی. جی جی ایمان آپ سوال کر لیں اور ہدا آنسر دے دیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. حل نصر جی ہدا آپ جواب دیں گی. ہدا چلے ایمان آپ خود ہی سوال کر رہے اور خود ہی جواب دیں. حل نصر نعم نصر.
هل نصروا نعم نصروا هل نصرت نعم نصرت هل نصرتم نعم نصرنا جی ویل ڈن ماشاء اللہ بارک اللہ بہت اچھا آپ نے کروایا اور کوشش کریں ساتھ ترجمہ بھی کروا دیں پھر ترجمے سے ذرا زیادہ کلیئر ہو جائے گا. جی ایک چیز آپ کو آج نا نئی سکھانی ہے اور بہت آسان ہے اور فائدہ مند بھی بہت زیادہ ہے. وہ یہ کہ اصلی حالت جو ہے نا اگر ہم نے دیکھنی ہو تو وہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اصلی حالت جو ہے وہ کون سی ہوتی ہے. جب دو پیش ہوں گے نا اوپر تو وہ اصلی حالت ہے. کسی بھی اسم کے اوپر دو پیش ہوں تنوین میں تو وہ اس کی اصلی حالت ہوگی. جیسے زائدن تو وہ کام کرنے والا کون ہے؟ زائد کرنے والا ہے. لیکن اگر دو زبر آ جاتے ہیں تو وہ آبجیکٹ کے طور پر استعمال ہوگا زائدن، یعنی وہ کام کرنے والا نہیں ہے بلکہ اس کے اوپر کام ہو رہا ہوگا. ٹھیک ہے، تو سیکنڈ آپشن کے طور پہ وہ آئے گا. تو یہ آپ نے چھوٹا سا ٹرک ہے، آپ نے اس کو انشاءاللہ یاد رکھنا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کس کو آپ نے جو ہے وہ کام کرنے والا بنانا ہے. جیسا کہ یہاں پہ اگر سوالوں میں دیکھیں حل نصر زائدن، کیا اس نے حل نصر زائدن کیا اس نے زید کی مدد کی. یہاں پہ کس کی مدد کی جا رہی ہے؟ زید کی. اور مدد کرنے والا وہ ہے یا اس نے مدد کی ہے. ٹھیک ہے، تو زائد جو ہے نا وہ ایز این آبجیکٹ استعمال ہو رہا ہے نہ کہ سبجیکٹ کے طور پہ. تو اس کے اوپر دو تنوین دیکھ لیں آپ ہیں زبر کی صورت میں، تو آپ جواب دیں گے نعم ناصر زائدن، ہاں اس نے زائد کی مدد کی. حل ناصر زائدن کیا ان سب نے زید کی مدد کی. نعم ناصر زائدن، ہاں جی ان سب نے زید کی مدد کی. حل نصرت زائدن کیا آپ نے زید کی مدد کی. نام نصرت زائدن، جی ہاں میں نے زید کی مدد کی. حل نصرتم زائدن کیا آپ سب نے زائدن کی مدد کی، زید کی مدد کی. نام نصرنا زائدن، جی ہاں ہم سب نے زید کی مدد کی. تو اس طرح سے انشاءاللہ آپ جو ہے اس کو اپنے مائنڈ میں رکھیں گے انشاءاللہ. تو جی سوال ہے آپ سے، آپ کو چیٹ باکس میں سب آ جائیں، ایکٹیو ہو جائیں. دیکھتے ہیں پہلے کون جواب دیتا ہے، اور بڑا انٹرسٹنگ آج کا لیسن بھی ہے. جی حل نصر تم زائدن، حل نصر تم زائدن. ماشاء اللہ ڈی، سب کے جواب ڈی آ رہے ہیں. بنت آدم، ہمارا، عائشہ، عائشہ بطول، صبا، بابر، سانیکا، تنزیلہ ڈی جواب دے رہے. جی دیکھتے ہیں جی کیا جواب ہے. جی بالکل ڈی جواب ہے. ماشاء اللہ آپ تو بڑے ذہین ہیں الحمدللہ، بڑا جلدی آپ سیکھ رہے ہیں. حل نصرتا، حل نصرتا، اے بی سی ڈی. حل نصرتا آپ سے سوال کیا جا رہا ہے. حل نصرتا، جی ہدا کہہ رہی ہیں اس کا ڈی جواب، ڈی جواب ہے. جی کچھ اے جواب دے. حل نصرتا، آپ سوچے جب تا کی بات ہو تو آپ نے تو کر دینا ہے. تا کی جب بات ہو تو تو. حل نصرتا نام نصرتو کیا آپ نے مدد کی. جی ہاں میں نے مدد کی، اس کا اے جواب. ٹھیک ہے، تو نیکسٹ ٹیبل ہے خالہ کا. تو آپ ہینڈ ریز کریں تاکہ مجھے پتا چلے کون کروائے گا. پہلے میں کرواؤں گی انشاءاللہ، پھر آپ کروائیں گے. آپ میں سے 2 لوگ کروائیں گے. جی لائبہ کروائیں گی اور سانیکا کروائیں گی. ٹھیک ہے، پہلے میں کروا دوں ایک دفعہ، پھر اس کے بعد لائبہ کروائیں گی، پھر سانیکا کروائیں گی. جی خالقہ اس نے پیدا کیا، خالقو ان سب نے پیدا کیا. خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. اور آپ کو نا یہ تیزی سے بھی آنا چاہیے. خلقا، خلق، خلقتا، خلقتو، خلقتم، خلقنا، ایسے تیزی آپ کے اندر روانی ہونی چاہیے. اگر آپ کو میننگز اچھے سے آتے ہوں گے، پریکٹس کی ہوگی تو آپ سیکنڈز میں کر لیں گے. اور نیکسٹ کل نا کمپٹیشن ہوگا، دیکھتے ہیں کون فاسٹ سب سے اچھا کرے گا. ٹھیک ہے جی، تو سب سے پہلے لائبہ آپ کریں، اس کو ریوائز کروائیں. لائبہ بسم اللہ الرحمن. خالق اس نے پیدا کیا، خالق ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. ویل ڈن ماشاء اللہ بہت اچھا کروائے. جی سانیکا اب آپ کروائیں. خلقہ اس نے پیدا کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. ماشاء اللہ ویل ڈن بہت اچھا کروایا. جی عائشہ شاہد، عائشہ شاہد آپ کروائیں. عائشہ شاہد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی عائشہ خالقہ اس نے پیدا کیا، خالقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا،
खलक़तु मैंने पैदा किया, खलक़तुम आप सब ने पैदा किया, खलक़ना हम सब ने पैदा किया। माशाल्लाह, बहुत अच्छा करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आपसे राजी हो जाए। जी, तो सवाल जवाब इंशाल्लाह ताला हम देखेंगे। देखिए, चीज तो अल्लाह ताला ही पैदा करते हैं, इसलिए इसका जवाब हम माँ में देंगे, यानी नहीं में देंगे, ठीक है। तो सवाल जवाब में एक दफा प्रैक्टिस करवाऊंगी, उसके बाद जो है ना अमीना सादिया और आमना शहबाज आप दोनों सवाल जवाब करेंगे, ठीक है जी। हल खलका, क्या उसने पैदा किया? मा खलका, नहीं उसने पैदा नहीं किया। हल खलकू, क्या उन सब ने पैदा किया? मा खलकू, उन सब ने पैदा नहीं किया। हल खलकता, क्या आपने पैदा किया? मा खलकतू, नहीं मैंने पैदा नहीं किया। हल खलकतुम, क्या आप सब ने पैदा किया? मा खलकना, हम सब ने पैदा नहीं किया। जी, सबा बाबा कह रही कि मुझे भी कहे। चले ठीक है, आप ऐसे करें कि अमीना जो है सवाल कर ले और सबा बाबर जवाब दे। जी अमीना, आप माइक अनम्यूट करें बेटे, आप सवाल हल करें। खलका, हल ना खलका, मा खलका, मा हल खलका, खलका, मा हल खलकू, खलकू, हल मा खलकता, खलकू, हल मा खलकतु, खलकतु, एक मिनट मा ठहरे, खलकना। एक मिनट ठहरे। पहले सवाल करें जी, पहले सवाल करें। हल खलका, हल खलका इसमें सबा बाप जवाब दो। मा खलका, हल खलकू, मा खलका, मा खलकू, हल खलकता, मा खलकतु, हल खलकतुम, मा खलकना। जी, इसमें प्रैक्टिस की जरूरत है आप लोगों को, ठीक है। और जब तक ये सवाल ना कर ले दूसरा जवाब ना दे, ठीक है, ऐसे तो फिर गड़बड़ हो जाएगी ना, ठीक है जी। तो याद रखने वाली क्या चीज है, करने वाला हो तो शैयुन, और अगर चीज पर काम किया जा रहा तो वो शैयन होगा, ठीक है। जैसा कि आगे आ रहा है, हल खौला का शैयन, क्या उसने किसी चीज को पैदा किया? मा खौला का शैयन, उसने किसी चीज को पैदा नहीं किया। हल खौला को शैयन, क्या उन सब ने किसी चीज को पैदा किया? मा खौला को शैयन, उन्होंने किसी चीज को पैदा नहीं किया। हल खलकता शैयन, क्या आपने किसी चीज को पैदा किया? मा खलकतु शैयन, मैंने किसी चीज को पैदा नहीं किया। हल खलकतुम शैयन, खलकतुम शैयन, क्या आप सबने किसी चीज को पैदा किया? मा खलकना शैयन, नहीं हमने किसी भी चीज को पैदा नहीं किया। तो इस तरह ये सवाल जवाब इंशाल्लाह होंगे जी। तो खलक समावाती का मानी बताइए, चैट बॉक्स में आइए। खलक का अलहदा से आप तर्जुमा अपने जहन में लाएं, और अस्समावाती का अलहदा से, तो आपको फौरन पता चल जाएगा इंशाल्लाह। मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग डी। जी अल्हम्दुलिल्लाह, डी बिल्कुल। फलक उसने पैदा किया आसमानों को, अस्समावाती, माशाल्लाह कितनी जल्दी से अब आपको पता चलना शुरू हो गया ना चीजों का, अल्हम्दुलिल्लाह। हल खलकता, हल खलकता इशारा भी करें और मुझे बताएं कि इसका क्या जवाब होगा। ए बी सी डी, जब भी यहाँ पे ता आएगा और अगर आपने इसका जवाब देना तो वो तू में जवाब आएगा, ये आपने बस याद रखना। ये छोटा सा मैं ट्रिक आपको दे रही, ठीक है, टिप है जी। मा खलक, जी ज़करा, कौन कौन अल्लाह को याद करता है और किस किस को अल्लाह को याद करना अच्छा लगता है? कौन अच्छा सा फील करता है जब अल्लाह ताला को आप याद करते हैं? हैंड रेस करें, किस किस को अच्छा लगता है ना। अल्लाह ताला की याद में ही सुकून है। जब हम दुनिया को याद करते हैं, अपने बाकी मामलात की यादों में डूबे रहते हैं, जब हमारी यादों का मरकज कोई और बन जाता है ना तो हम परेशान रहते हैं। लेकिन जब हमारी यादों का मरकज अल्लाह ताला बन जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो हमें सुकून मिलता है। अल्लाह ताला ये सुकून हम सबको दे। ये ज़करा उसने जिक्र किया, ज़करा उसने जिक्र किया, ज़करू उन सब ने जिक्र किया, ज़करता आपने जिक्र किया, ज़करतु मैंने जिक्र किया, ज़करतुम आप सब ने जिक्र किया, ज़करना हम सब ने जिक्र किया। और आपको अच्छा से याद होना चाहिए, ज़करा, ज़करू, ज़करता, ज़करतु, ज़करतुम, ज़करना। और कुरान में देखिएगा कि इन लफ्जों में से कोई भी लफ्ज आया आपको फौरन इशारे के लिए तो याद आ जी। तो अरूज जो है वो करवाएं जी, अरूज। उसके बाद आयशा रहमान करवाएं, ठीक है, नए नए लोग करवाएं, सब सामने आया करें, आपका ना हेजिटेशन खत्म होगी, मजा भी आएगा। अरूज आप करवाएंगे इस टेबल को? अरूज आप ये टेबल करवाएंगी? साथ साथ इशारे भी करने, आप सबने भी करने अपनी अपनी जगह जी। जी अरूज,
نہیں عروج آپ کروائیں, میں تو چاہتی ہوں کہ نئے لوگ آئے سامنے. جی کوئی اور پھر کروا لیں. جی کون کروائے گا؟ سائمہ ناصر کروائیں. سائمہ ناصر آپ کروا لیں, اس کے بعد بینش کروائیں. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذکرہ اس نے ذکر کیا, ذکرو ان سب نے ذکر کیا, ذکرتا آپ نے ذکر کیا, ذکرتو میں نے ذکر کیا, ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا, ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. ماشاءاللہ ویل ڈن, بہت اچھا کروایا. جی دوسرا نام میں نے کس کا لیا تھا وہ کروا لیں, اپنا مائک انمیوٹ کر کے. دوسرا نام میں نے کسی کا لیا تھا وہ کروا لیں. جی جی بیٹے. ذکرہ اس نے ذکر کیا, ذکروا ان سب نے ذکر کیا, ذکرتا آپ نے ذکر کیا, ذکرتو میں نے ذکر کیا, ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا, ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. یہ ماشاءاللہ بہت اچھا کروایا الحمدللہ. جی عائشہ رحمان اب آپ تیار رہیے گا انشاءاللہ, اور ساتھ ایمان عاطف تیار رہیے گا انشاءاللہ سوال جواب کے لیے بعد میں. یہ ذکر اللہ, چیٹ باکس میں آپ کو آنا ہوگا سب کو انشاءاللہ. ذکر اور آگے ہے اللہ. جی ABCD. جی آمنہ کہہ رہی ہیں بی, علیزے کہہ رہی ہیں اے, لائبہ اے, سمینہ خالد بی کہہ رہی ہیں. جی ذکر ان سب نے ذکر کیا, ذکر اللہ, اللہ کا ہے نا. اگر آپ ایک ایک ورڈ کا کر لیں گے تو بہت آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ. جی ذکر اللہ. جی ذکر تم اشارہ بھی آپ نے کرنا ہے. ذکر تم. جی ABCD آپ بتائیں گے سب مجھے. جی تم سب نے یاد کیا یا آپ سب نے یاد کیا. جی بی اس کا آنسر ہے. ناہید کہہ رہی ہیں, عزیزہ کہہ رہی ہیں بی, صبا کہہ رہی ہیں بی. جی یہ ترجمہ آپ کو کرنا ہوگا, کیا آپ نے یاد کیا, اور کیا کے لیے تو آپ حل ہی سوال کرتے ہیں, تو آپ نے یاد کیا. تو آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ کیا اشارہ بنے گا. جی جی بالکل حل ذکرتا. جی الحمدللہ. جی ہمارے ساتھ ڈاکٹر رکشندہ بھی آج ہیں الحمدللہ آن لائن ہے ہمارے ساتھ الحمدللہ. جزاک اللہ میم. یہ ترجمہ کیجئے ان کہ کا آپ نے ہینڈ بھی ریز ہے تو وہ کوئی بات کرنا چاہ رہی ہیں. میم کا ہینڈ ریز ہے. جی میم آپ بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میم آپ کیسی ہیں اور کیا حال ہے آپ کے؟ میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. الحمدللہ. QC3 جو آج کے دن کلاس ہوتی ہے ان کا فائنل کوئز ہو گیا ہے, تو ماشاءاللہ میرا ماشاءاللہ ٹیوزڈے فارغ ہے, تو میں نے کہا چلے آپ کی کلاس دی. اچھا میں یہ بتانا چاہتی ہوں, ابھی میں ٹیبل سن رہی تھی آپ لوگوں کے. جی ذکرہ کا جو ٹیبل تھا, تو جہاں آپ آتے نا کہ ذکر تم ذکرنا, اب اسے جی ذکرنا نہ کہیں. ٹھیک ہوگا. ٹھیک ہے, ذکرنا. تو ٹھیک دیر ہو از اے گیا. ڈفرنس بٹوین ذکرنا اینڈ ذکرنا, کیونکہ آگے جا کے آپ لوگ پڑھیں گے کہ ذکرنا بھی کوئی بات ایک فعل ہوتا ہے اور اس کا میننگ بالکل ڈفرنٹ ہو جائے گا. تو شروع سے ہی اگر QC1 سے عادت ہوگی, کیونکہ اس نون کے ساتھ ایک الف بھی لگائے نا, تو this الف should be audible, الف کی ساؤنڈ آنی چاہیے. ہاں جی الف سے وہ لمبا ہو جائے. جی ذکر نہ ہوگا. ٹھیک ہو گیا انشاءاللہ, یاد رہے گا انشاءاللہ. ہاں جی. جزاک اللہ. اس سے پھر نا یہ آپ کو QC4 میں ڈفرنس سمجھ میں آئے گا کہ کیوں ایسا کہا گیا. جی ٹھیک ہے, الحمدللہ. اوکے, کیری آن پلیز, کیری آن. جزاک اللہ. الحمدللہ آپ گائیڈ کرتے ہیں الحمدللہ. چھوٹی چھوٹی باتیں ہم بھی آپ سے سیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے علم میں اضافہ کرے. جی تو ہم کہاں تھے؟ عبدہ پہ. عبدہ کا ٹیبل تھا. جی عبدہ ہم سب جانتے ہیں, عبدہ اس نے عبادت کی. عبدہ اس نے عبادت کی. عبدو ان سب نے عبادت کی. عبدتا آپ نے عبادت کی. عبدتو میں نے عبادت کی. عبدتم آپ سب نے عبادت کی. عبدنا ہم سب نے عبادت کی. تو یہ ٹیبل ہو گیا عبدہ کا. جی کون کروائے گا انشاءاللہ آپ میں سے؟ جی ہینڈ ریز کریے گا کوئی نیا آپ میں سے انشاءاللہ. جی ساریکا آپ کروا رہے تھے. عبدہ اس نے عبادت کی. عبدو ان سب نے عبادت کی. عبادت آپ نے عبادت کی. عبدتو بیٹے یہ ہے ورڈ عبدتا. عبدتا آپ نے عبادت کی. عبدتو میں نے عبادت کی. عبدتم آپ سب نے عبادت کی. عبدنا ہم سب نے عبادت کی. بارک اللہ ماشاءاللہ. جی ایمان آپ کروا دیں. ایمان عبدہ کا ٹیبل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبدہ اس نے عبادت کی. عبدو ان سب نے عبادت کی. عبدتا آپ نے عبادت کی.
अबदतु मैंने इबादत की, अबदतुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की। माशाल्लाह, बारकल्लाह, वेल, बड़ा अच्छा और क्लियर आपने करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे इंशाल्लाह डायलॉग्स होंगे तो इंशाल्लाह आप में से 2 लोग तैयार हो जाएंगे आफ्टर क्विज इंशाल्लाह जी। व अबद ना का तर्जुमा करें जी, चैट बॉक्स में आ जाए सब। व अबद ना और इशारा भी करें जी। मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग ए, वेल डन माशाल्लाह जी। फायजा कह रही है, नाहिद ए कह रही है, अलीजे कह रही है ए, आयशा शाहिद कह रही है, ईमान आतिफ नौशीन कह रही है, फातिमा कह रही है ए जी। और हम सब ने इबादत की। अबद तुम, अबद तुम, अबद तुम जी। क्या होगा इसका आंसर? इसका आपने वाहिद बताना है। अबद तुम, ये तो हो गया जमा और ये हो गया वाहिद जी। मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग ए आंसर है इसका। रिवाइज कीजिए जी। अबद तुम, अबद ता आपने इबादत की, ठीक है, उससे फिर अबद तुम निकला। ओके, यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक कर लिए जी। आगे इंशाल्लाह देखते हैं हम। हल अबद, सॉरी ये क्लियर नहीं हो रहा जी। हल अबद अल्लाहु, अल्लाह जी, इसका क्या आंसर होगा? ए बी सी डी जी। चैट बॉक्स में आपने मुझे बताना है ए बी सी डी जी। हल अबद अल्लाह, हल अबद अल्लाह जी, क्या इसका आंसर होगा जी? ए बी सी डी। ये नाम अबद, अबदुल्लाह, जी हाँ, मैंने अल्लाह की इबादत की जी। नुक्ता तालीम आज हम इंशाल्लाह ताला देखेंगे, बहुत ज़्यादा प्यारा है अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे कि आप सब जानते हैं कि आपको, आपके पास एक पॉकेट बुक है, आपने उसका इस्तेमाल करना है और किस तरह इस कार्ड से आपने इसका फ़ायदा उठाना है वो हम देखेंगे। इस कोर्स के साथ दिया गया पॉकेट बुक या अल्फाज माने की जो शीट, इसको आपने हमेशा अपने साथ रखना, कम से कम दिन में 4 या 5 मरतबा इसको दोहराना है, खास तौर पर हर फर्ज नमाज के बाद। इससे आपकी सीखने की स्पीड भी बढ़ेगी और कई गुना बढ़ जाएंगे इंशाल्लाह। आगे हम देखेंगे कि कोशिश कीजिए कि आप इस काम को करना ना भूलें। किस कदर इम्पोर्टेंट है, क्यों? क्योंकि शैतान की पूरी कोशिश है कि वो आपको आसानी से भुला दे। तो आपने इसको भूलना नहीं है और आपने इसको हर नमाज के बाद रिवाइज करना है। और अल्लाह ताला से वादा कीजिए कि मैं इस पॉकेट बुक को अपनी जेब से नहीं हटाऊंगा। जैसे खवातीन है तो वो एक जगह बना लें जहाँ नमाज पढ़ती है, वहां रख लें या अपने पर्स में रख लें। कभी आप सफर कर रहे हो या कहीं आप पर्स साथ लेके जाए तो वो साथ साथ रिवाइज होता जाएगा। इस तरह फायदा क्या होगा कि आपको सारे माने जो है ना वो याद हो जाएंगे। और हमारे पास कुरान के ख़त्म होने तक इस तरह के पॉकेट बुक है तो ये आदत आपकी सारी कुरान सीखने में खूब मदद देगी इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, दिल से अल्हम्दुलिल्लाह कीजिए। वाकई ही अल्लाह का शुक्र अदा करने की अल्लाह ताला में तौफीक भी दे और हम शुक्र अदा करने का हक अदा भी कर सकें कि किस तरह इस सबक के एंड होने पर हमने 116 अल्फाज सीख लिए जो कुरान में 28,854 टाइम्स आए। तो सब दिल से शुक्र कीजिए। और अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जो है वो बैटरी आप देखें साथ साथ चार्ज होती जा रही है और 30,000 को टच करने वाले। और किस कदर खुश नसीबी की बात है कि हम लोग जो है वो मोर देन हाफ लेसन्स कर चुके हैं, यानी 10 हो चुके हैं। इंशाल्लाह कल हमारे मोर देन हाफ लेसन्स हो जाएंगे। और कितनी जल्दी वक्त गुजर रहा है, आप देखें कि वाकईतन दिन जो है वो हफ्तों की तरह, हफ्ते महीनों की तरह जो है वो स्पीड पकड़े हुए हैं। तो फौरी फौरी जो है वो वक्त गुजर रहा है। तो क्यों ना ये वक्त अल्लाह की याद में, अल्लाह के कलाम को सीखने के लिए हम लगा दें ताकि ये वक्त हमारे लिए गवाह बन जाए इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपसे राजी हो जाए ये वक्त लगाने पर। तो होमवर्क तो हमने देख लिए थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो टीचर बनना है आपने, आप सब ने इंशाल्लाह आज इरादा करें, दिल से इरादा करें, अल्लाह से दुआ भी मांगनी है कि जो कुछ मैंने सीखना है इसको सिखाना भी है। और फिर सिखाएं क्यों? सिखाएं इसलिए कि इसका सबसे बड़ा फायदा तो हमें ही होने वाला है ना, कि हम और ज्यादा अच्छा सीख जाएंगे। और ट्रेनिंग चाहिए तो वो भी आपके लिए आसानी से आपको मिल जाएगी। और होमवर्क का आपने पेज, ये जो आपने न्यू लफ्ज सीखे ना आज, नसरा, खलका, ज़करा, अबदा, इसके आपने टेबल मुकम्मल करने। सवाल नंबर 1 में जैसे नसरू से नसरा, नसरू, नसरता, नसर तुम, इस सारा आपने इंशाल्लाह अच्छे से आपने इसको टेबल को मुकम्मल करना है। इसी तरह खलका से खलकू और सारा आपने टेबल मुकम्मल करना है। फिर सवाल नंबर 2 में आपने देखना है कि आपने इन जुमलों को जो अरेबिक में लिखा हुआ है इनको आपने
اردو میں کنورٹ کرنا ہے, اردو میں اس کا ترجمہ کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اسی طرح جو اردو کے ترجمے ہیں, اردو میں لکھے ہوئے الفاظ, ان کو آپ نے عربک میں کر دینا ہے. اور سوال نیچے ہے, سوالوں کا آپ نے جواب دینا ہے. اور آج پوری کوشش کرنی کہ آپ اس کو آج ہی مکمل کر لیں. ٹھیک ہے جی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, اور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے وقت میں, ہمارے مال میں, ہماری صلاحیتوں میں برکت ڈالے. کل انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.